شاہ اسلام اسی کے نام سے آغاز ہے اس شاہ نامے کا ہمیشہ جس کے در پہ سر جھکا ہے ہے خامے کا ہمیشہ جس کے در پہ سر جھکا ہے ہے خامے کا اسی کے نور سے پر نور ہے شمس تارے وہی ثابت ہے جس کے گید پھرتے ہیں یہ سیارے وہی ثابت ہیں جس کے گید پھرتے ہیں یہ سیارے السلام علیکم آج رمضان المبارک کی اکیس تاریخ ہے آپ سب کو اکیسواں روزہ بہت بہت مبارک ہو رمضان المبارک کا یہ آخری عشرہ ہے اور یہ معزز اور باوقار مہمان اب رخصت چاہتا ہے یہ وہ مہمان ہے کہ جو جاتے ہوئے میزبانوں کو اتنا کچھ دے جاتا ہے ایسی قیمتی سوغاتیں ایسے بیش بہا تحائف کہ یہ مہمان باقی گیارہ مہینے اس کی یاد میں تڑپتے رہتے ہیں خواہش کرتے ہیں کہ کاش عمر اتنی وفا کرے کاش زندگی اتنا ساتھ نبھائے کہ جب یہ دلاویز مہمان دوبارہ آئے تو اس کے لیے دید و دل فرش راہ کر دیں اس لیے کہ اس کی آمد کے ساتھ ہی گھروں میں رحمتوں برکتوں کا ایک ایسا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے کہ جی چاہتا ہے یہ رحمتیں برستی رہیں یہ نعمتیں برستی رہیں اس لیے کہ یہ مہمان اپنے ساتھ ایک پاکیزہ ماحول لے کر آتا ہے ایک منزہ فضا لے کر آتا ہے ایک مہک لے کر آتا ہے ایک دلاویزی کی کیفیت لے کر آتا ہے قلب و روح میں سرشاری سی اتار دیتا ہے یہ اللہ کا مہمان ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے اللہ نے اس کو بڑی فضیلتوں سے نوازا ہے اور رمضان المبارک اس وقت ہم سب کے درمیان موجود ہے جب تک یہ موجود ہے اس وقت تک اس سے مستفید ہو جائیں اس کی قدر کریں اس کی پوری پوری میزبانی کریں اس لیے کہ پھر یہ عظیم مہمان کیا پتا اگلے سال میسر ہو کہ نہ ہو کیا پتا ہم موجود ہوں ہوں کہ نہ ہوں اس کے استقبال کے لیے اس کو خوش آمدید کہنے کے لیے اس کے تحائف کو حاصل کرنے کے لیے رمضان المبارک میں جہاں بہت سارے فیوز و برکات ہمارے قلب و روح کو شاد کر رہے ہیں اور ہمارے لیے بہت ہی خوشائند گھڑیاں لے کر آ رہے ہیں وہیں ابو الحسر حفیظ جالندری کا شاہ نامہ اسلام بھی کسی سوغات سے کم نہیں ہے آپ یقین کریں کہ شاہ نامہ پڑھتے ہوئے دل پر ایک ایسی اطمینان کی کیفیت تاری ہوتی ہے اور قلب و روح میں ایک ایسی روسی دوڑ جاتی ہے کہ اس سے زیادہ نعمت کوئی نظر نہیں آتی اس سے زیادہ انعام کوئی نظر نہیں آتا شاہ نامہ اسلام ہمیں دعوت دیتا ہے اپنے ماضی پر غور و فکر کا اپنے حال سے باقبر ہونے کا اپنے مستقبل کی فکر کرنے کا شاہنامہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے اسلاف کتنے عظیم تھے کتنے شاندار لوگ تھے کیا زبردست افراد تھے ہم انہی کے وارث ہیں ہم انہی کی امت ہیں ہم انہی کی قوم ہیں ہمارے پاس کیا نہیں تھا ہم دوسروں کے دست نگر کیوں ہو جاتے ہیں ہم دوسروں کی طرف مروب نظروں سے کیوں دیکھتے ہیں ایک وقت تھا کہ ہم نے سب کو مروب کیا ایک وقت تھا کہ ہماری شان سے ہماری شوکت سے ہمارے شکوہ سے ہماری بہادری سے ہمارے طرز حکمرانی سے ایک دنیا متاثر تھی اور دنیا کی مختلف اقوام یہ حسرت کرتی تھیں کہ کاش مسلمانوں کے قدم ان کے علاقے کی طرف آ جائیں کاش یہ نیک اور پاکیزہ لوگ ان کی زمین پر آ جائیں کاش یہاں پر بھی وہ اللہ کا قانون نافذ کر دیں کاش انہیں نمرودوں اور شدادوں کے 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 ظلم و ستم سے قیسر و قسرہ کے مظالم سے مظالم نجات دلا دیں کاش یہ لوگ ان کے قریب آ جائیں وہ مسلمان ہمارا اساسہ ان کی یاد ہے شاہنامہ اسلام اسی یاد کو تازہ کرنے کا ایک ذریعہ ہے کل ہم شاہنامہ اسلام کے اس موڑ پر تھے کہ جہاں مکے میں ایک آہو بکا کا عالم تھا جہاں لوگ اپنی شکست کی خبر سن کر رو رہے تھے اپنے پیاروں کی موت کی خبر سن کر آنسو بہا رہے تھے کوئی یقین نہیں کرتا تھا کہ وہ کمزور سے وہ نحیف سے وہ بے سر و سامان سے وہ کم حیثیت سے محمد کے ساتھی مدینہ جا کر ایسے طاقتور ہو گئے فن حرب سے ایسے آگاہ ہو گئے ایسی جنگی چالیں انہیں آ گئیں ایسا ساز و سامان ان کے پاس آ گیا ایسے آلات حرب ان کے پاس آ گئے ایسا جوش و جذبہ انہیں مل گیا کہ انہوں نے عرب کے چنندہ پہلوانوں کو شہ سواروں کو نیزہ بازوں کو یوں تہے تیغ کر کے رکھ دیا ہر گھر سے رونے کی ماتم کی فضائیں بلند ہو رہی ہیں ایسے میں ابو لہب جو سرکار دو عالم کا چچا تھا اور جس نے اور جس کی بیوی نے بے انتہا مظالم کیے تھے اتنے زیادہ کہ خود قرآن حکیم میں سورہ تبت یدہ ابی لہبیوں و تب میں اس کا تذکرہ آ گیا وہ ابو لہب بہت پریشان تھا بہت مایوس تھا اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ آخر محمد کے پاس ایسی کیا طاقت آ گئی اس کے ساتھیوں کو ایسا کیا سرمایہ مل گیا کہ انہوں نے ہمارے بہترین سپاہیوں کو ہمارے بہترین سرداروں کو یوں خاک میں ملا دیا ہے وہ ابو سفیان سے کہتا ہے کہ تم ہی کچھ سمجھاؤ تم ہی کچھ بتاؤ تم بدھ مان ہو اقل مند ہو اب سر سردار ہو قریش کے تو تم ہی کچھ اس شکست کا احوال بتاؤ ہم چلتے ہیں مکے میں جہاں ابو سفیان موجود ہے جہاں ابو لہب موجود ہے جہاں باقی معنی سرداران قریش موجود ہیں اور جہاں حزیمت قردہ ایک فوج موجود ہے دیکھتے ہیں کہ ابو سفیان ان کو کیا کہتا ہے کیا وجہ بتاتا ہے اور آگے پھر ایک نئی جنگ کی تیاری کس طرح ہوتی ہے انتخام انتقام یہی نعرہ ہے سب سے آگے ابو سفیان کی اہلیہ ادبا بن ربیہ کی بیٹی ہند آگے آگے ہے انتقام لینے کے لیے بھڑکانے کے لیے اکسانے کے لیے آگ لگانے کے لیے ایک عجیب سا سما ہے مکہ میں لہب لوگوں ذرا خاموش ہو جاؤ تم آؤ اے ابو سفیان ہمیں یہ بات سمجھاؤ مجھے معلوم ہے تعداد میں وہ لوگ تھوڑے ہیں نہ ان کے پاس تلواریں نہ ان کے پاس گھوڑے ہیں نہ ان لوگوں کا امدادی ہے دنیا میں کہیں کوئی سوائے حمزہ فن جنگ سے واقف نہیں کوئی ہمیں جھک کر سلامے کرتے رہتے تھے سرے راہے وہ حرب و ضرب کیا جانے بھلا یسرب کے چرواہے وہ کھیتی باڑی کرنا جانتے ہیں جنگ کیا جانے وہ بیچیں بکریوں کا دودھ خون کا رنگ کیا جانے انہیں تو رات کے کھانے کو روٹی تک نہیں ملتی ٹھہرنے کے لیے تمبو موٹی تک نہیں ملتی کہاں سے مل گئی آخر کمک میرے بھتیجے کو کہ ایسا لشکر پہنچا اس نتیجے کو بتا وہ کون سی بجلی گری تیغاز پر کہ اس کا ایک خدا غالب ہوا اتنے خداوں پر فلک بھی کاپ جاتا تھا ہمارے سورماؤ سے اور اب کی خاک تھرتی تھی

اور بولا اے بڑے بھائی ہمیں کیا ہو گیا تھا یہ سمجھ اب تک نہیں آئی تمہارے اس بھتیجے نے کچھ ایسا کر دیا جادو زمین پہ پڑ دیا افسوں ہوا میں بھر دیا جادو ہوئی کایا پلٹ جیسے پلٹ جاتی ہیں تقدیریں نہتوں کے مقابل کچھ بھی کام آئی نہ شمشیریں مسلمان کچھ نہ تھے لیکن وہ سب کچھ ہو گئے اس دم تھے ان کے ہاتھ وقت جنگ بھیڑوں کی طرح سے ہم مگر بے فائدہ اس وقت کا یہ رونا دھونا ہے ہمیں پھر جنگ کرنے کے لیے تیار ہونا ہے اگر ہم آج روئے اس سے دو نقصان پہنچیں گے ہمیں بے بس سمجھ کر وہ یہاں بھی آن پہنچیں گے ہسیں گے مذہکہ ہم پر اڑائیں گے وہ چرواہے مبادہ اور کچھ اس سے زیادہ ان کا جی چاہے ہسی ان کی زیادہ تلق ہوگی اس حضیمت سے عرب میں قوم گر جائے گی اپنی قدر و قیمت سے قریشی بھائیو لازم ہے ماتم ملتوی کر دو ازاداری علی لیلان ملتوی کر دو منادی شہر میں کر دو نہ مردوں پر کوئی روئے کرے تیاریاں ہر کوئی غفلت میں نہ دن کھوئے یہ خونی آتش غم اپنے سینوں میں سلگنے دو دھواں باہر نہ اٹھنے پائے اندر راگ لگنے دو یہ آگ ایک دن جلائے گی مسلمانوں کے خرمن کو کر دے گی اس نو گلشن کو کیا موقوف اپنا عیش و عشرت یک قلم میں نے کہ کھائی آج سے غسل جنابت کی قسم میں نے قسم ہے لا لاتوزا کی میں بدلہ لے کے چھوڑوں گا مسلمانوں کا اور ان کے خدا کا زور توڑوں گا یہ سن کر چھا گیا اس ہاؤ ہو پر ایک سناٹا ہوا معلوم باطل کو کہ رونے میں بھی ہے گھاٹا ابو سفیا کی بیوی ہند اٹھی اور یوں بولی کہ خیر اب تو ہمارے ساتھ جو ہونی تھی وہ ہولی میرے باپ اور چچا اور بھائی کو مارا ہے میرے فرزند کو بہرے اجل کے گھاٹ اتارا ہے کیوں گی میں بھی اب اس کا لہو اور گوشت کھاؤں گی کلیجہ اور گردے اپنے دانتوں سے چباؤں گی نہیں لے کر گئے تم عورتوں کو جنگ کے اندر اسی باعث نہ ٹھہرے وقت ناموں ننگ کے اندر بوقت جنگ گانے والیاں بھی تم نے لوٹا دیں تھرکنے دف بجانے والیاں بھی تم نے لوٹا دیں اگر وہ ساتھ رہتی بھاگنے سے روکتی تم کو تمہاری پیٹھ پھرتی دیکھتی تو ٹوکتی تم کو چلو اب عورتیں بھی ساتھ ہی میدان میں جائیں گی بوقت جنگ اپنے شوہروں کا دل بڑھائیں گی کیا ہے ترک اپنا بننا ٹھننا آج سے میں نے قسم ہر بات کی کھالی ہے قومی لاج سے میں نے کروں گی جنگ کے سامان کی ہر وقت تیاری چلیں گی ساتھ میرے جنگ کے دن عورتیں ساری مسلمانوں کے حق میں ڈائنے بن جائیں گی ہم بھی عزیزوں دوستوں کا بدلہ لے کر آئیں گی ہم بھی یہ تقریریں ہوئی اور ہو گیا برقاست ہنگامہ بڑھا پھر سوئے گمراہی براہ راست ہنگامہ اٹھی دلوں میں اور بھی اب آگ کینے کی نہیں سوجی سوائے جنگ کوئی راہ جینے کی اگرچہ آپ خود چل کر گئے تھے قتل و غارت کو مدینے کی طرف لوگوں کی تزلیل و حقارت کو مگر جب مو کی کھائی بدر میں باطل پرستوں نے زبردستوں کے اوپر فتح پائی زیر دستوں نے تو اب لازم یہ تھا آنکھیں کھلیں کچھ ہوش آ جائے جہالت میں تو آیا عقل میں بھی جوش آ جائے سمجھ جائیں کہ اب کچھ اور ہے منشا مشیت کا خدا کو قاتمہ منظور ہے اس بربریت کا مگر یہ خود سرو خود بھی خدا کو مانتے کب تھے سوا اپنے بتوں کے اور کو گردانتے کب تھے خیال ان کا یہ تھا ہم جس کو چاہیں قتل کر ڈالیں کسی کا خون پی جائیں کسی کو نوچ کر کھائیں انہیں لازم ہے جن پر جا کے ہم تیغ علم کر دیں ہمارے سامنے آ کر سرے تسلیم خم کر دیں. کسی کو حق نہیں حاصل کہ ہم کو ظلم پر ٹوکے کرے اپنی حفاظت یا ہمارے وار کو روکے ہماری قوم ہے نوئے بشر سے افضل و بہتر ہم ہی ہے سب سے اعلیٰ اور دنیا کم تر و کہتر خودی اور خود پرستی بس یہ تھا مدس حال ان کا کئی نسلوں سے پختہ ہو چکا تھا یہ خیال ان کا عرب کے لوگ جب مکے میں حج کرنے کو آتے تھے تو ان کے واسطے نظریں نیازیں ساتھ لاتے تھے تو فیلے کعبہ ہوتا تھا زمانے میں ادب ان کا جو کہہ دیتے تھے یہ بس مانتے تھے حکم سب ان کا تحکم اور تعدی کو یہ اپنا حق سمجھتے تھے کوئی روکے تو اس کو بر سرے نا حق سمجھتے تھے رسول اللہ سے تھی بس یہی وجہ اناد ان کو کہ ملتی تھی نہ اس بے داد کی حضرت سے داد ان کو ڈراتے تھے رسول پاک انہیں قہرِ الہی سے بدی سے باز آئیں تاکہ بچ جائیں تباہی سے مگر حق دشمنی ہے ایک خاصہ فطرت بد کا تو ہر بدکار پھر دشمن نہ کیوں ہوتا محمد کا مناہی ہو چکی تھی اب علل اعلان رونے کی اجازت ہی نہیں دیتی تھی قومی آن رونے کی بپاس شرم اگرچہ اہل مکہ رو نہ سکتے تھے لگی تھی آگ دل میں چین سے سو بھی نہ سکتے تھے سورناک کھانا پینا ہو گیا یکسر حرام ان کا کہ ہر دم ورت تھا الانتقام الانتقام ان کا قریش اب جنگ کی ہر طرح تیاری لگے کرنے یہ خون آشام پھر اقدام خونخاری لگے کرنے تجارت کے منافع سے خرید اسلحہ سب نے کیا حاصل نئے ملبوس راکب اور مرکب نے قبائل کی طرف بھیجے گئے منناد مکے سے کہ پھر اٹھنے کو تھا طوفان استبداد مکے سے تھا ان میں بولہب اللہ کا سب سے بڑا دشمن رسول اللہ کا پکا مخالف اور کڑا دشمن ہوا صدمہ کچھ ایسا بدر کی رودات سے اس کو ندامت آئی اپنی حسرت برباد سے اس کو کو ہمیشہ جس بھتیجے کو دیا کرتا تھا ایزائیں غلام اس کے بروز جنگ یوں فتح و پائے لوگوں کے منہ سے جب یہ حال اپنے بھتیجے کا نہ دیکھا جا سکا اس سے جلال اپنے بھتیجے کا مسلمانوں کے بچ رہنے کا تھا رنجو علم اس کو جہنم میں اٹھا کر لے گیا آخر یہ غم اس کو کسی تعاون نے مارا نہ قاتل روگ نے مارا اسے شیطان کی مرگے دائمی کے سوگ نے مارا ادھر مکہ میں تھی درکار خون و رنگ کی صورت ادھر پیش نظر تھی قیدیانے جنگ کی صورت برائے انقاد مشورت فرما ہوا جاری معدب ہو کے آ بیٹھے مہاجر اور انصاری رسالت نے پڑھایا تھا سبق توحید کا سب سے یہ بندے اپنے اللہ کے سوا بے خوف تھے سب سے زمانے کو سبق آموس تھا ایمان ان سب کا کہ سر خم تھا زبان شاکر تھی دل تھا مطمئن سب کا سرو سینے کو وقف تیغ و خنجر کر کے آئے تھے رہے حق میں یہ پہلا مارے سر کر کے آئے تھے مگر اس فتح پر کوئی نہ شورش تھی نہ ہنگامہ نہ کوئی ناچ گانا تھا نہ باجے تھے نہ دماما نہ اپنے زور بازو کی کہیں تعریف ہوتی تھی نہ اندازے شجاعت کی کوئی توصیف ہوتی تھی حریفوں کی مذمت بھی نہ تھی ان کی زبانوں پر نہ کمزوروں پہ کوئی تنز تھا نہ پہلوانوں پر نتیجہ ہو چکا تھا آئی نہ آئی نے بدت کا حریفوں کی شکست ان کے لیے تھی درس عبرت کا اسے آنکھوں سے دیکھا تھا جو فرمایا تھا ہادی نے دکھایا تھا یہ دن اسلام پر خوش اعتقادی نے لڑے تھے ملک کی خاطر نہ اپنے خاطر فقط ایمان کی خاطر فقط اسلام کی خاطر تھے قلب ان کے سراسر پھر سے ملک و مال سے خالی رسول اللہ نے ان پر محبت کی نظر ڈالی ہوا ارشاد اے حق دوستو اللہ کے بندو اسیروں کے لیے کیا رائے رکھتے ہو خرد مندو یہ سب اشراف مکہ سر بلندو زور آور ہیں قریش ان کا لقب ہے بہرے جرت کے شناور ہیں ہوئے جو بدر میں مقتول وہ سب ان سے بڑھ کر تھے وہ اپنی قوم میں شاید بہت لوگوں سے بہتر تھے برے تھے یا بھلے اعمال ان کے صاف ظاہر تھے خدا کے حق میں بد تھے اور نبی کے حق میں قاہر تھے انہیں نیچہ دکھایا ان کے اپنے ناحق نے تمہارے قبضے قدرت میں ان کو دے دیا حق نے تمہاری رائے پر ہے فدیہ لے کر چھوڑ دینا بھی مناسب ہو تو رشتہ جان و تن کا توڑ دینا بھی کیا ہے حق نے آخر سر نگوں باطل پرستوں کو زبردستوں پہ غالب کر دیا ہے زیر دستوں کو تمہاری رائے پر موقوف ہے اب فیصلہ ان کا سمجھ سے کام لو نازک بہت ہے مسئلہ ان کا غرض امت کو اپنی رائے کا مختار فرما کر ہوا خاموش پیغمبر استفسار فرما کر اٹھے صدیق اکبر عرض کی اے حادی دوراں میرے ماں باپ اللہ اور رسول اللہ پر قربان حضور ان قیدیان جنگ پر احسان فرمائیں کہ شاید بعض ان میں سے کبھی ایمان لے آئیں بجاہ واقعی یہ لوگ جابر اور قاہر ہیں ستم کرنے میں ہیں مشاق جلادی کے ماہر ہیں بجاہ قلب ان کے سخت ہیں کینا ہے سینوں میں یہ قوم اب تک نہیں ہے ظلم کے انجام بینوں میں مگر شاید کبھی اللہ کی جانب سے ہدایت ہو انہیں بھی نور ایما درگہ حق سے عنایت ہو یہ لوگ آخر نبی کی قوم ہیں شاید سنبھل جائیں خدا دل پھیر دے شیطان کے پنجے سے نکل جائیں راہ فدیا سو یہ دستور کار انتظامی ہیں غلام ان قیدیوں کے چھوڑ دینے ہی کا حامی ہے یہ باتیں سن رہے تھے غور سے اہل صفا بیٹھے گزارش کر کے اپنا مشورہ صدیق آ بیٹھے عمر فاروق اٹھے عرص کی اے سرورِ عالم نہیں ہے آپ سے بڑھ کر کوئی اسرار کا محرم یہ قیدی ہیں خدا کے اور رسول اللہ کے دشمن بہت کجرو بہت کم فیم سیدھی راہ کے دشمن یہ مکے میں ضعیفوں پر ہزاروں ظلم ڈھاتے تھے ہمیشہ زیر دستوں کو زبردستی دکھاتے تھے یہی وہ ہیں یتیموں سے نوالے چھیننے والے سرے زمزم فقیروں سے پیالے چھیننے والے یہی وہ ہیں نبی کی جان لینے پر تھے آمادہ فقط اس جرم پر کیوں ہیں وہ ایک اللہ کا دل دادا شکنجوں میں کسا کرتے تھے یہ ایمان والوں کو ادم کی راہ دکھاتے تھے ہدایت پانے والوں کو یہ بہرے اہل دین پھیلا چکے تھے موت کے پھندے وطن سے بے وطن ہیں ان کے ہاتھوں سینکڑوں بندے مسلمانوں کو بے گھر کر کے بھی ان کو نہ صبر آیا کہ اب لشکر مدینے پر باز میں جبر آیا نبی پر حال ظاہر کے یہی تو سرغنے ہیں کافروں کی فوج قاہر کے اگر چھوڑا گیا ان کو یہ پھر لڑنے کو آئیں گے پرانے مدعی ہر دم نئے فتنے اٹھائیں گے شکی القلب ہیں یہ لوگ باطن ان کا گندا ہے نگاہوں میں ہے کینا اور لبوں پر زہر خندہ ہے گئے وہ دن کے رشتے دار تھے یہ لوگ ہم سب کے ہم ان سے اور یہ ہم سے بے تعلق ہو چکے کب سے مناسب ہے کہ مسلم دین پر ہر چیز کو وارے میری دانس میں اس وقت سیدھا ہے یہی رستہ ہے ان کا قتل ہی واجب کہ یہ ملت فسادی ہے یہ ایک رائے ہے آگے جس طرح ایمائے ہادی ہے یہ دونوں مختلف رائے سنی سرکار عالی نے تو دیکھا اپنی امت کی طرف امت کے والی نے نظر آیا کہ سب خاموش ہیں سردر در ہیں تدبر کر رہے ہیں فکر میں غلطاؤں پیچا ہیں یہ مشکل مسئلہ حل ہو نہیں سکتا با آسانی ادھر ہے امن خطرے میں ادھر ہے جان انسانی نبوت کو مگر مد نظر تعلیم ملت تھی کہ غور و خوص کی عادات پر تنظیمیں ملت تھی خاموشی سے اٹھا حجرے میں داخل ہو گیا ہادی کہ باہم گفتگو کر لے یہ جمعیت با آزادی ہدایت پائی جب اس امر کی ہادی سے امت نے کیا اب رائے کا اظہار آزادی سے امت نے میان بحث لین صدیق اور فاروق کی رائیں کہ ہر پہلو سے قطع اور جامع تھیں یہی رائے اگرچہ مختلف تھی رائیں دونوں حق پسندوں کی مگر نیت تھی واحد مالک واحد کے بندوں کی ہر ایک یہ چاہتا تھا دین ہی کا بول بالا ہو مٹے باطل کے ظلمت بہر میں حق کا اجالا ہو طریقے مختلف مقصد تھا لیکن ایک دونوں کا ارادہ بہر ملت تھا سراسر نیک دونوں کا یہ رائے ایک ہی تصویر کے دو رنگ تھے گویا یہ رائے ایک ہی نغمے کے دو آہنگ تھے گویا اگر اس سمت شان رحم کی دریا نوالی تھی تو اس جانب وقار عدل کی محکم خیالی تھی سر اجماع امت رحم کا پلہ رہا بھاری ہوئی یعنی اسی نقطے پہ ملت متحد ساری مشیت تھی یہی یہ فیصلہ بالکل یقینی تھا کہ اس امت میں رنگے رحمت للعالمینی عالمینی تھا رسول اللہ تھوڑی دیر میں تشریف لے آئے صحابہ ایک ہی رائے کے اوپر متحد پائے کہا بو بکر اس امت میں ابراہیم ہے گویا کہ آمال ان کے افو عام کی تعلیم ہے گویا گناہ گاروں کی آمرزش کا ہے خیال ان پر ہے صادق ملت میں عیسا کی مثال ان پر مثال نوح ہیں گویا عمر فاروق امت میں اشد داؤ کفار محکم ہے طبیعت میں یہ ہے کفار کے حق میں مثال منہ عمران کے رکھتے ہیں طبیعت میں جلال منہ عمران مگر جب کر چکے ہو فیصلہ تمہیں جمع مر دو تو اپنے قیدیوں کو سر بہا لے کر رہا کر دو مگر ایسے بھی ہیں ان میں جو فدیہ دے نہیں سکتے رعایت تم نے دے دی ہے مگر وہ لے نہیں سکتے وہ سب انصار بچوں کو نوشت و سکھلائیں نوشت و سکھلا کر سوئے مکہ چلے جائیں جو مفلس بھی ہیں نا خاندہ بھی ہیں ان کو رہا کر دو علم احسان اسلامی کا دنیا میں بپا کر دو اسیروں کو ہمیشہ عزت و اکرام سے رکھنا کوئی صدمہ نہ پہنچانا بہت آرام سے رکھنا نہیں کرتا پسند اللہ سختی کرنے والوں کو کہ جنت کی بشارت ہے خدا سے ڈرنے والوں کو کیا ہے فیصلہ جو کچھ اسے ملحوظ بھی رکھنا انہیں آرام بھی دینا انہیں محفوظ بھی رکھنا غرض اس فیصلے پر مشورت برخاست فرمائی اسیروں کے لیے بخشش براہ راست فرمائی مسلمانوں نے کر لی باہمی تقسیم اسیروں کی کہ ہو لطف اور نرمی سے حفاظت سخت گیروں کی خدا والوں نے رکھا قول ہر دم یاد ہادی کا کرو احسان اسیروں پر یہ تھا ارشاد ہادی کا ہوئی تھی آج تک نہ یوں جنگی اسیروں پر کہ فاتح اپنے مفتوحوں کو رکھ لیتے تھے تیروں پر طریقہ تھا کہ پہلے دست و بازو توڑ دیتے تھے زمین میں گاڑ کر پھر ان پہ کتے چھوڑ دیتے تھے کبھی زندوں کے تن سے بوٹیاں نچوائی جاتی تھیں سلاخیں گرم کر کے جسم میں برمائی جاتی تھیں کبھی پٹوایا جاتا تھا انہیں پرخار کوڑوں سے کبھی رندوا دیا جاتا تھا اونٹوں اور گھوڑوں سے اگر آدھا کو زندہ رکھنا بھی مطلوب ہوتا تھا تو قید و بند کا اس وقت یہ اسلوب ہوتا تھا اسیروں کو کسی اندھے کنویں میں ڈال دیتے تھے کنویں کے منہ پہ سل پتھر کی کر ڈال دیتے تھے کبھی سوکا ہوا ٹکڑا کبھی بدزائقہ پانی کیا کرتے تھے فاتح اس طرح قیدی کی مہمانی عرب میں بھی یہی دستور تھا اسلام سے پہلے اذیت ملتی تھی مغلوب کو ہر کام سے پہلے قریشی قوم میں بھی ایسے ہی قانون تھے جاری کہ ان کی قید کے مانے تھے مرگو زلط و خاری چنانچہ بدر کے قیدی جب آئے تھے مدینے میں تو دمبی ہال کے مارے سماتا تھانا سینے میں سمجھتے تھے کہ اب یہ موت یا ضلعت یقینی ہے خبر کیا تھی یہ شرغ رحمت المینی ہے مسلمانوں نے ان کو بال بچوں کی طرح رکھا خلوب سخت نے لطف و کرم کا ذائقہ چکھا کلام سخت سن کر بھی نہ کچھ سختی سے کہتے تھے انہیں روٹی کھلا دیتے تھے خود فاقے سے رہتے تھے توازو اور نرمی دیکھ کر حیران تھے دشمن کہ اس طرز سلوک عام سے انجان تھے دشمن کھلی آنکھیں نمونہ دیکھ کر خلق محمد کا سمجھ میں کچھ نہ آتا تھا سبب الطاف بےحد کا ندامت سے ہوئے محجوب ان کے کینا و سینے لگے کچھ صاف ہونے زنگ سے تاریخ آئینے بلاخر شہر مکہ سے رقوم سربہ آئیں تو ان لوگوں نے قید جنگ سے آزادیاں پائی اقارب جن کے بے پرواہ بے درد اور بے حص تھے ہوا فدیہ معاف ان کا کہ وہ نادار و مفلس تھے بنی ہاشم میں دولت مند تھے عباس میں عرب میں تھا شمار ان کا بڑے بھاری امیروں میں نبی کو بھی اگرچہ رنج تھا آلام پر ان کے کہ مکے میں بہت احسان تھے اسلام پر ان کے مگر قائم تھے اپنے کفر کی رسم جہالت پر نہ لائے تھے ابھی ایما خدا پر اور رسالت پر یہ وقت جنگ حملہ آوروں کے ساتھ آئے تھے سر میدان مجاہد غاز غازیوں کے ہاتھ آئے تھے رسول اللہ سے انصار نے ان کی سفارش کی انہیں فدیے سے مستثنا کیا جائے سفارش کی کہ عبد المطلب کے خون کا ہم پاس رکھتے ہیں قریبی رشتہ ہم سے حمزہ و عباس رکھتے ہیں ہمارے ان کے آپس میں تعلق ہیں بہت گہرے ہم ان سے فدیہ کیا لیں یہ ہمارے بھانجے ٹھہرے نبی نے کر دیا انکار لیکن اس ریاست سے کہ شان عدل بالا تھی عزیزوں کی حمایت سے بلایا آپ نے عباس کو اپنی حضوری میں کہا فدیہ ادا کرنا ہے ارکان ضروری میں عقیل و نوفل و ادبا جنہیں تم ساتھ لائے تھے تمہارے ہی سبب سے جو کہ بہرے جنگ آئے تھے تمہیں واجب ہے ان تینوں کا فدیہ بھی ادا ہونا نہیں ممکن بغیر اس کے تمہارا اب رہا ہونا لگے عباس یہ سن کر بہت چو چرا کرنے بہت سے دام و درہم ان کو پڑھتے تھے ادا کرنے بنی ہاشم میں سب سے مقدرت اور شان والے تھے اسی باعث یہ قیدی انہی کے سر پہ ڈالے تھے کہا عباس نے میں آج کل معذور ہوں صاحب رقم اتنی کہاں سے لاؤں خود مجبور ہوں صاحب بہانے سے کیا اظہار غربت یوں جو سر دھن کر رسول اللہ کے تبسم آ گیا سن کر کہا جب شرکت آدھا کی نیت کر کے آئے تھے تو ام الفضل سے تم کیا وسیعت کر کے آئے تھے تمہارے لفظ تھے عباس اگر مارا بھی جائے گا تو یہ اتنا اثاثہ ہے تمہارے کام آئے گا یہ حصہ فضل کا ہے اور باقی مال جتنا ہے عبید اللہ کا اتنا اتنا ہے تو عبداللہ کا اتنا ہے وہ دولت سب سے ام الفضل کی تحویل میں اب تک یہ جرمانہ ادا کر دو چھپاؤ گے بھلا کب تک عجب اظہار باطن تھا بیان ملہم صادق یہ تازہ موجزہ تھا بر زبان ملہم صادق جناب حضرت عباس پر راشہ ہوا تاری کہ پیغمبر تو رکھتا ہے دلوں کی بھی خبرداری پکار اٹھے بحال وجد میں ایمان لے آیا بجاہ راست ہے جو کچھ رسول اللہ نے فرمایا یہ سچ ہے جب میں بہر جنگ نیت کر کے نکلا تھا تو اپنے مال کی گھر میں وسیعت کر کے نکلا تھا میری زوجہ تھی یا میں تھا وہاں کوئی نہ تھا اس دم تھے ہم دونوں ہمارے درمیان کوئی نہ تھا اس دم محمد کا سخن اظہار ہے حق و عدالت کا بدل لے قرار کرتا ہوں میں توحید و رسالت کا یہ کہہ کر جنگ کرنے کا ازالہ کر دیا سارا اسیرانے بنی حاشم کا فدیہ دیا سارا العاص ایک بہادر مرد میدان بسالت تھے ختیجہ کے بھتیجے اور داماد رسالت تھے مگر بیسس سے پہلے اذن لے کر اپنے شوہر کا ختیجہ نے کیا تھا عقد ان سے ایک دختر کا ابولاس آج تک کافر ہی تھے ایمان لائے تھے شریک کفر ہو کر بدر میں لڑنے کو آئے تھے یہ دختر حضرت زینب تھی منکے ہی میں رہتی تھیں نہایت صبر سے غم باپ کی فرقت کا سہتی تھیں نتیجہ مل گیا باطل کو جب شمشیر گیری کا ہوا غم باوفا بیوی بی کو شوہر کی اسیری کا ملا تھا قیمتی ایک ہار ان کو تحفے شاہی اسی کو بھیج کر چاہی گئی شوہر کی آزادی نظر آیا جو ہی یہ ہار دل حضرت کا بھر آیا سمٹ کر ابرے گوہر بار پلکوں پر اتر آیا ختیجہ طاہرہ کا ہار مرحوما رفیقہ کا رسالت کی انیسا اور امت کی شفیقہ کا ختیجہ طاہرہ اس قلب میں آباد تھی اب تک محبت اور نیکی اور خدمت یاد تھی اب تک کہا بیٹی نے ماں کی یادگار ارسال کر دی ہے یہ دولت بہر شوہر آج استعمال کر دی ہے مناسب ہو تو لوٹا دو یہ پیاری یادگار اس کو کہ بہرے یاد مادر بس غنیمت ہے یہ ہار اس کو کہ اظہار شان درد مندی درد مندوں نے رہا فرما دیا بلاس کو اللہ کے بندوں نے مدینے میں بلا لینا جو تھا درکار زینب کا انہیں رخصت کیا عزت سے دے کر ہار زینب کا یہ رشتہ توڑ دینا مرضی تھی تھی بلاس تھے کافر مگر زینب مسلمہ یہ شادی ہو چکی تھی پیشتر تنزیل قرآن سے نہ ہوتا عقد ورنہ مسلمہ کا نہ مسلمہ سے لیا زینب کے حق میں پے کرے اخلاص نے وعدہ تو ان کو بھیج دینے کا کیا بلاس نے وعدہ دلائی مسلمہ کو مخلصی یوں شان داور نے یہ وعدہ جا کے پورا کر دیا مرد دلاور نے مسلمہ ہو گئے بلاز بھی بعد ایک مدت کے خدا کی راہ پر لائے انہیں احسان نبوت کے شاہنامہ اسلام تاریخ اسلامی کے واقعات سے پردہ اٹھاتا جا رہا ہے یہ وہ واقعات ہیں جو کتابوں میں جو روایتوں میں جو احادیث میں جو تذکروں میں موجود ہیں مگر ہمارے مسلم نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اپنی بے پناہ مصروفیات اور بدلی ہوئی ترجیحات اور انداز تربیت کے جدا گانا طور کی وجہ سے ان سے ناواقف ہوتے جا رہے ہیں کسی بھی قوم کو جب اپنے اساسے کا احساس ہوتا ہے جب اپنی اخلاقیات کا اندازہ ہوتا ہے اسی وقت وہ اگلے مرحلے کی طرف سفر کر سکتی ہے دنیا کے ہر مذہب نے انسان کو اخلاقیات کا درس دیا ہے اس لیے کہ اگر انسان اخلاقیات کے درس پر عمل کرے تو یہ پھر رشد و ہدایت کا منبع ہے اسی کے لیے پھر خلیفت الارض کا خطاب مناسب لگتا ہے اور اگر یہ اپنے درجے سے گر جائے اپنی اخلاقیات سے پیچھے ہٹ جائے اور اپنے اخلاق کامل کا سبق بھلا دے تو پھر اسفل اس ہو جاتا ہے ایک طرف اخلاق میراج پہ, پہ پہنچاتے ہیں اور دوسری طرف اس سے منہ مو موڑنا اسفل السافلین اس بنا دیتا ہے سرکار دو عالم کے فیض صحبت نے بھی صحبہ کرام کو پے کرے اخلاق و مروت بنا دیا تھا ان میں سے ہر ایک اپنے مقام اور مرتبے کی بنا پر اقبال کے اس شعر کی تفسیر ہے کہ نپوچن خرق پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو یدے بیزا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں انشاءاللہ العزیز کل شاہ نامہ اسلام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی تاریخ کے اس موڑ پر کہ جہاں منافقین اور یہودیوں نے مکے کے کفار کے ساتھ ساز باز کر کے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی مضموم کوششوں کا آغاز کر دیا ہے اور سرکار دو عالم کو اس بات پر مجبور کر رہے ہیں کہ جو معاہدہ یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان ہوا تھا اور سرکار اور صحابہ جس درگزر سے کام لے رہے تھے اس کے بجائے یہودیوں سے بھی اسی سختی کے ساتھ تمٹا جائے کل ہم تاریخ اسلام کے اس موڑ سے گزریں گے اب اجازت دیجئے اللہ حافظ